السلام عليكم يا سلام عليكم وعليكم السلام टमाटर गिंदे भी नहीं मिलते हालात बहुत औखे हैं अल्लाह किराया दोस्तें को मांग करने आना पाएगा अल्लाह बस मजबूरी है यार गरीब है क्या करूं करनी है मेरा बिरा रोजी अच्छा तो रोटी पानी खाने आए بڑی تیری مہربانی مولیا بالکل ٹائٹ تھے اودے چھوٹی کھانے دی نا میرا بلا میرا میدا خراب ہے میدے واسطے یو کرنے میدے واسطے جوس منگنے یار دیکھو جوس منگوا گنے تا میدا بالکل کچھ پاس نہیں ہے میں تیرے میں تو ڈاکٹر سے چاہیے جوس میرا بلا باقی میں تو سب چاہیے فریش ہوا تے کوئی چاہیے نہیں جو کچرا مچرا پیچھے جڑا سیم ہونے ہر شہر اپنے اپنے اسا تا دیہاتی لوک آسے اچھا اوتھا گئے جو ہیں سہی اسا تا ونجا لا بیمار تھے گئے ہیں اماں اللہ مہربانی تھی وے انہیں دوستاں دی جے ساری بلا عزت کیتی ہے سا کو کرایہ دیتے نے واپسی پجائے نے شکر ہے جو اے اج آ گئے ہیں اسا مولوی صاحب تے کولو اچھا واہ واہ ہاں دے پیرا ہے بیا ٹھیک ودی خیر الحمدللہ بال بچے سب کو ٹھیک ہے دوائیں بالاں تیری مونج سب کو بس کھا گئی ہے یار کیا کروں پیچھے تے کو پتہ غربت واسطے ہاتھ دھکے کھانے پونے اگو منگائی تا حال لیدا کھنی ایک دوار میں 500 روپیہ چاہ کے گیا اچھا میں کو بخار لیا کہ ون سبزی گھنا میں کہ ہے 500 روپیہ ایک میں کو ٹرک لوڈ کرواں کیا کراں انہوں نے کہ بچا تو ون تا صحیح میں کو تو پتہ کو نہ جو یہ حالات ہے کرن اچھا میں آیا اوتھو دکاندار دے کولو پہلے اچھا میں کہ سبزی گھنا پیچھے گوش ائی صحبت پہ کنے 500 روپیہ جو ہے کنتے کراں ہاں اچھا کہ بلا سودے 500 روپیہ نال باقی یار میں کو کہ پا ٹماٹر نہ دیویں آدھا کلو بسلے نہ دیویں پا آلے نہ دیویں شارک مرچیں دی دیویں اچھا تے ایندا بل بنا چا بھرا اوہاں کہ ایندا بل بندا پی 400 تے 25 روپیہ اچھا میں دیٹھے آ بیلی اے 425 تو گوشت میں کیویں کراں ہاں دکاندار کو میں کہتا ایویں چا کر بلائی کو آدھی ہت کر یار جوس نہیں وی زیادہ سگو یار کتے سر دو ڈبے جوس دے وچ چنگے چنگے جوان ہاں مہربانی مہربانی ادا تے دی مہربانی ہاں دو ڈبے ٹھیک تے وی خیر اللہ بالکل آو مڑے یار اے جوس پی نہیں ہے اج سردی دے جوس پی دے سارے کولو ہاں یار مجبوری پیویندی پئی ہے کیا کرو مہربانی ہے اللہ تے قدرے دے وے بچے جی پیو اچھا جی ودا خیر ہے بس یار زندگی دے دی ہیں بھگتے دے پئے ہیں کیا کروں اوکھے وقت بھگتاں صحیح گل صحیح گل اچھا واہ بھائی واہ بیا ودا ٹھیک ہے اچھا جڑا ودا تسا ہلو ਬਹੁਤ ਤੇ ਲੱਗੀ ਵਧੀਆ ਯਾਰ ਆ ਬਚਾ ਕੇ ਤੀ ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੋਲੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਡੀ ਕੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਗੋਦਾ ਅੱਛਾ ਕਿਵੇਂ ਚਸਾਂ ਦੀ ਪਈਏ ਅੱਲਾ ਵਾਲੇ ਤੇ ਯਾਰ ਆ ਤਰੇ ਲੱਗੀ ਵਧੀਆ ਹੀ ਬਸ ਪੀਵਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੰਗ ਤੇ ਨਾ ਖਾ ਵੰਜੇ ਹੀ ਵੀ ਯਾਰ ਹਾਜ਼ਮ ਸੱਟੀ ਸੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਥੀ ਸੀ ਤੇ ਜਰ ਗੋਸ਼ਤ ਖਾਦੀ ਨਾ ਕਰਾ ਸੀਦਾ ਇਹ ਤੇਰਾ ਹਰਮ ਦੀ ਸੀ ਉਤਾਂ ਯਾਰ ਆ ਮਿਰਚਾਂ ਹੀ ਔਖਾ ਮਿਲ ਜਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਓਏ ਜੱਲੀ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨਾ ਨਾ ਤੂੰ ਨਾ ਪੀਵੀ ਯਾਰ ਖੈਰ ਕੋਈ ਡੱਬੇ ਚ ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਓਏ ਕੜ ਹੋ ਯਾਰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਯਾਰ ਡੱਬਾ ਤਾਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਡੱਬਾ ਯਾਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਯਾਰ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਮੁੱਠੀ ਓਏ ਖੈਰ ਹੋ ਯਾਰ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਓਏ ਓ ਯਾਰ ਰਾਮ ਹੀ ਆਂ ਮਨੀ ਰਾਮ ਹੀ ਯਾਰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਯਾਰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਨਾਲ ਠੀਕ ਨਾਲ ਠੀਕ ਕੀ ਮਸਲਾ ਹੈ ਓ ਕਹਿ ਦੇ ਯਾਰ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਹਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਓਏ ਕੜ ਓਏ ਯਾਰ ਮੈਂ ਘਰ ਪੁਜਾਓ ਯਾਰ ਬੜਾ ਖੈਰ ਖੈਰ ਕਰ ਦੇ ਯਾਰ ਖੈਰ ਕਰ ਦੇ میں یار جوان بے ہوش تھی گیا اللہ کا بندہ کہ جوس رکھی پائی دیکھ ہاں اللہ کا بندہ کوئی ڈیٹ پڑی کرو ڈیٹ بالکل ڈیٹ ختم تھی یار ان پڑھ میں کوئی پر میں ان پڑھ نہ دکان نہ لاؤ نہ ان پڑھ بندے واسطے دکان نہیں ہونا یار تو یہ ڈیٹ لاندی پڑھائی کرو سارا بندہ ہن کو گھر پہنچا ہے ریسکیو لے جا کے بندہ یہ تے حالات نہیں دے بیٹھے پہلے جی ہاں تو کو ڈبے رک دے تھے
بندہ سارا بالکل بے ہوش ٹھیک ہے یار میں ملازم ہوں یار مہربانی تیری نا یار ایک طریقہ نہیں سارا بندہ اللہ کرے بچ وجے نہ تا اے تے مسئلہ بہت سارا خراب ٹھیک ہے تسا مہربانی کرو اے ایکسپائری ڈیٹ لازمی پڑھی کرو ٹھیک ہے مگر